إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين، قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ یوسف کی وہ آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک جلیل القدر پیغمبر حضرت یوسف علیہ السلام کے بچپن میں دیکھے ہوئے ایک خواب کا تذکرہ ہے کہ انہوں نے اپنے والد یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ ابا جان میں نے خواب دیکھا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ 11 ستارے اور ایک سورج اور چاند یہ دونوں میرے لیے سجدہ کر رہے ہیں. یعقوب علیہ السلام نے اپنے فرزند کے اس خواب کو سن کر انہیں یہ تاکید اور نصیحت فرمائی کہ یہ خواب جو تمہارے روشن مستقبل پہ دلالت کر رہا ہے، اس خواب کا تذکرہ اپنے بھائیوں کے سامنے نہ کرنا کہ شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. حضرات، انسانی زندگی سے تعلق رکھنے والا ایک اہم مسئلہ خوابوں کا بھی ہے. خواب ہر انسان کے زندگی سے تعلق رکھنے والا ایک اہم مسئلہ ہے. یہی وجہ ہے کہ شریعت نے بہت ساری تعلیمات خوابوں کے حوالے سے ہمیں دی ہیں. ان تعلیمات کا جاننا ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے. بنیادی طور پر مومن کے جو سچے خواب ہوتے ہیں ان کو حدیثوں میں نبوت کی بشارت قرار دیا گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کے خاتمے پر یہ ارشاد فرمایا کہ انہو لم یبق من مبشرات النبوہ الا الرؤیا الصالحہ یراها المؤمن او ترى له، بخاری شریف کی روایت ہے. کہا کہ میری نبوت کے بعد نبوت کی بشارتوں میں سے اگر کوئی چیز دنیا میں باقی رہ جائے گی تو سچے خواب ہیں جو مومن دیکھے گا یا مومن کو دکھائے جائیں گے.
اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے. حضرات پیغمبروں کی زندگی کے واقعات کو اگر ہم پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے پیغمبروں کو مستقبل کی بہت ساری باتیں, آئندہ ہونے والی بہت ساری باتیں اللہ تعالی نے پیغمبروں کو بصورت خواب دکھائی تھی. پرانی مجید میں بے شمار واقعات مذکور ہیں, لیکن جس قصے اور جس واقعے کو قرآن نے سب سے بہترین اور سب سے اچھا قصہ قرار دیا, احسن القصص, احسن القصص جسے قرآن نے کہا کہ نحن نقص علیک احسن القصص بما وحینا الیک هذا القرآن, اے پیغمبر اس قرآن کے میں ہم نے آپ کو جو واقعات سنائے ہیں جو قصے سنائے ہیں آج ان تمام قصوں میں سے سب سے اچھا قصہ سنانے جا رہے ہیں. اور یہ قصہ شروع ہوتا ہے خواب سے, جب حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بچپن میں خواب دیکھتے ہیں اور پورا واقعہ کیا ہے, خواب ہے بچپن میں دیکھا ہوا اور اس کی تعبیر ہے جو بڑے ہونے کے بعد ظاہر ہوتی ہے. جب یوسف علیہ السلام کئی امتحانات سے کئی آزمائشوں سے کئی مرحلوں سے گزرتے ہیں, بچپن میں 11 ستاروں اور سورج اور چاند کو جو خواب میں سجدہ کرتے ہوئے دیکھا تھا, بڑے ہونے کے بعد اس کی تعبیر یوں نمودار ہوتی ہے کہ مصر کے تخت و تاج کی وہ مالک بنتے ہیں. اور ایک وقت وہ آتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین اور یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی ان کے آگے سجدہ کرتے ہیں, جو سجدہ عبادت نہیں سجدہ تعظیمی تھا جو اس شریعت میں جائز تھا. ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھی ہے, پیارے نبی کی نبوت کا آغاز خوابوں کے ذریعے سے ہوا. چنانچہ 6 مہینے ایسا ہوا آپ کے ساتھ کہ رات میں خواب دیکھتے تھے اور جو کچھ رات میں دیکھا وہ دن میں ویسے ہی ہوتا تھا. 6 مہینے آپ کو سچے خواب نظر آنے لگے. اور صحیح بخاری کی شرح کرتے ہوئے امام ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے سلف کا یہ قول نقل کیا ہے کہ صرف ہمارے نبی نہیں, ہمارے پیغمبر نہیں, اس دنیا میں جتنے رسول آئے جتنے پیغمبر آئے سب کے پاس نبوت کا آغاز سچے خوابوں ہی کے ذریعے سے ہوا. پہلے وہ سچے خواب دیکھتے تھے اور اس کے بعد جو ہے ان کے پاس آسمان سے وحی آیا کرتی تھی. حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور آپ کی سیرت کو اگر اس حیثیت سے دیکھتے ہیں کتنی باتیں کتنے واقعات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہونے سے پہلے ہمارے پیغمبر کو خواب میں دکھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور میں آزمائشوں سے گزر رہے تھے, ہجرت کا مرحلہ قریب آ رہا تھا, ہجرت کہاں کرنی ہے, مدینہ ابھی آپ گئے نہیں مگر خواب میں آپ کو دار الحجرہ دکھایا گیا, خواب میں آپ کو مدینہ دکھایا گیا کہ ہجرت کر کے آپ کو اس شہر جانا ہے. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ابھی آپ کے نکاح میں آئی نہ تھی لیکن اللہ نے آپ کو خواب میں دکھایا. جب ملائکہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے پیش کیا, یہ آپ کی زوجہ اور آپ کی بیوی بننے والی ہیں. اسی طرح سے سیرت میں جو ہے مستقبل میں جو خطرات آنے والے تھے جو نقصانات ہونے والے تھے اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کو خواب میں دکھایا. احد میں جو نقصان لاحق ہونے والا تھا, 70 صحابہ احد کی جنگ میں شہید ہوئے, وہ پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دکھا دیا. اور مدعیان نبوت ظاہر ہوئے, نبوت کے جھوٹے دعوے دار ظاہر ہوئے پیارے نبی کی وفات کے بعد, وہ پیارے نبی نے اپنی زندگی ہی میں وہ خواب دیکھ لیا اور صحابہ کو تعبیر بھی بتائی کہ میرے اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ میرے بعد نبوت کے جھوٹے دعوے دار کھڑے ہوں گے. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فکر دامنگیر ہوئی کہ نماز کے لیے کیسے جمع کیا جائے, مدینہ گئے, مسجد نبوی تعمیر ہوئی, ابھی اذان کی تعلیم نہیں آئی تھی, مشورہ ہو رہا تھا کہ نماز کو لوگوں کے لیے اکٹھا کرنا ہے, کیسے جمع کیا جائے, کیسے اکٹھا کیا جائے, کئی مشورے آئے, ناقوس بجانے کا مشورہ ایک وقتی حل کے طور پہ تسلیم کر لیا گیا. صحابی رسول عبداللہ بن زید ابن عبد ربی ہی جا کے سوئے, انہوں نے خواب دیکھا, خواب میں فرشتے نے اپنے ہاتھ میں ناقوس اٹھا رکھا تھا. عبداللہ بن زید نے کہا یا عبداللہ تبیع الناقوس,
اللہ کے بندے یہ ناخوش بیچو گے کیا؟ فرشتے نے کہا وہ کس لیے؟ کہا کہ ہم نماز کو اکٹھا کرنے کے لیے ناخوش بجانا چاہتے ہیں. فرشتے نے کہا کیا میں تمہیں اس سے بہتر چیز اور اس سے بہتر تعلیم نہ دوں؟ کہا کہ ضرور بتا. فرشتے نے تب عبداللہ بن زید ابن عبد ربہ کو اذان کے سارے کلمات سکھائے, اللہ اکبر اللہ اکبر پوری اذان لا الہ الا اللہ تک. عبداللہ بن زید ابن عبد ربہ پیارے نبی کی خدمت میں آ کر خواب سنایا, پیارے نبی نے فرمایا کہ یہ سچا خواب ہے, اور حضرت عبداللہ بن زید سے کہا جو کچھ تم نے خواب میں دیکھا ہے بلال کو بتاؤ کہ بلال کی آواز تمہاری آواز سے زیادہ بلند ہے. تاریخ کی پہلی اذان بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے دی. عبداللہ بن زید ابن عبد ربہ نے خواب میں جو کچھ دیکھا تھا ایک ایک کلمہ ایک ایک جملہ ایک ایک حرف بتایا, اور بلال حبشی رضی اللہ عنہ سے سن کر اعلان کر رہے تھے, ندا دے رہے تھے, اذان دے رہے تھے. اس طرح سے حضرات بہت سارے واقعات ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے مستقبل میں جو کچھ ہونے والا تھا خوابوں کے ذریعے سے بتایا. بنیادی طور پر پیارے نبی فرماتے ہیں خواب تین قسم کے ہوتے ہیں. انسان جو خواب دیکھتا ہے یہ تین قسم کے ہوتے ہیں. خوابوں کی ایک قسم ہے جو اللہ کی جانب سے ہوتی ہے, اور یہی سچے خواب ہیں. خوابوں کی ایک قسم ہے جو اللہ کی جانب سے ہوتی ہے, اور یہی سچے خواب ہیں, اور مومن عموماً ایسے ہی خواب دیکھا کرتا ہے. خوابوں کی ایک قسم ہے جو شیطان کی جانب سے ہوتے ہیں, اور یہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں. نیند کی حالت میں مومن کو ٹینشن دینے کے لیے شیطان وسوسے ڈالتا ہے, یہ دوسری قسم ہے. اور خوابوں کی تیسری قسم ہے انسان بیداری کی حالت میں جو باتیں سوچتا ہے, اس کی اپنی فکر, اس کی اپنی سوچ, اس کے اپنے خیالات خواب کی صورت میں نظر آتے ہیں. یہ تین قسم خواب کی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آداب بتائے کہ اگر اچھے اور سچے خواب دیکھو, اچھے اور سچے خواب دیکھو, دیکھنے کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ میں نے بہت اچھا خواب دیکھا ہے, پیارے نبی کہتے ہیں کہ پہلے الحمدللہ کہو. اچھا اور سچا خواب دیکھنے پر کہا کہ پہلے اللہ کی تعریف کرو, الحمدللہ کہو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنا اچھا خواب اور سچا خواب ہر کسی کو مت سناؤ, صرف اس کو سناؤ جسے تم اپنا ہمدرد سمجھتے ہو, جسے اپنا خیر خواہ سمجھتے ہو. یوسف علیہ السلام نے جب اپنا خواب اپنے باپ سے سنایا تو یعقوب علیہ السلام جانتے تھے کہ یوسف علیہ السلام سے ان کے بھائی جلتے ہیں, تو کہا کہ یا بنی لا تخصص رؤیاک علی اخوتک. تعبیر بتانے سے پہلے یوسف علیہ السلام کو یہ تعلیم دی کہ بیٹا یہ خواب جو تمہارے روشن مستقبل کو بتا رہا ہے, ہوشیار کہ اپنے بھائیوں کے آگے اس خواب کا تذکرہ نہ کرنا. کیونکہ یعقوب علیہ السلام جانتے تھے کہ بھائی حسد کرنے والے ہیں, جلنے والے ہیں. پتا چلا کہ اچھے خواب سچے خواب یہ ایسے افراد کو نہیں سنانا چاہیے جو ہم سے جلنے والے, ہم سے حسد کرنے والے, اور ہمارے تعلق سے دلوں میں کدورت رکھنے والے ہیں. اس کے بالمقابل پیارے نبی نے فرمایا اگر بھیانک خواب دیکھتے ہو, ڈراؤنی خواب دیکھتے ہو, نقصان دینے والا خواب دیکھتے ہو, ایسے خواب دیکھتے ہو جنہیں دیکھ کر تمہاری طبیعت بے چین ہو جائے, پریشان ہو جائے, کہا کہ اس خواب کے نقصان سے بچنا چاہتے ہو تو ان آداب کا پاس و لحاظ کر لو. کہا کیا ہے وہ آداب؟ کہا کہ پہلے اعوذ باللہ من شر ہذہ الرؤیا پڑھ لو, اعوذ باللہ من شر ہذہ الرؤیا پڑھ لو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو, اور پھر بائیں جانب تین مرتبے تھوک دو, بائیں جانب تین مرتبے تھوک کر دو, اور پھر جس کروٹ سو کے خواب دیکھا ہے وہ کروٹ بدل لو. اور چوتھا ادب یہ ہے, یہ خواب جو برا خواب ہے اس کا تذکرہ کسی کے سامنے نہ کرو, نہ دوست کے سامنے, نہ دشمن کے سامنے. ان آداب کا اگر لحاظ کرو گے تو پھر وہ کوئی برا خواب تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. حضرات کتاب و سنت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوابوں کے سلسلے میں بڑی تفصیلی تعلیمات دی ہیں. مومن کا جو خواب ہوتا ہے وہ یا تو انذار ہوتا ہے یا تو تبشیر ہوتا ہے. مومن کا جو خواب ہوتا ہے وہ یا تو انذار ہے یا تو تبشیر ہے. انذار کا مطلب یہ ہے فیوچر میں آنے والا کوئی خطرہ ہے جو اللہ مومن کو پہلے خواب میں دکھاتا ہے. تبشیر کا مطلب یہ ہے مستقبل میں ملنے والی کوئی اچھی خبر ہے, کوئی ترقی ہے جس کے اشارے رب العالمین خواب میں مومن کو دکھاتا ہے. اس طرح مومن کا خواب یا تو انذار ہوتا ہے یا تو تبشیر ہوتا ہے. وہی پیارے نبی فرماتے ہیں مومن کو کبھی ایسے خواب نظر آتے ہیں
جو شیطان کی جانب سے ہوتے ہیں. وہ مومن صادق ہے مگر شیطانی خواب بھی دیکھتا ہے. کیوں دیکھتا ہے؟ اسے کہ شیطان مومن انسان کا ذلی دشمن ہے اور خاص کر مومن کا. شیطان مومن کو ٹینشن دینے کے لیے, مومن کو غمزدہ کرنے کے لیے, مومن کو بیمار کرنے کے لیے, مومن کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے لیے نیند کی حالت میں وسوسے ڈالتا ہے اور غمگین کرنے والے خواب دکھاتا ہے. پیارے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے, کہتے ہیں ان كنت لارى الرؤيا تمرضني, ان كنت لارى الرؤيا تمرضني, کہتے ہیں میں ایسے ایسے خواب دیکھتا تھا کہ ان خوابوں کو دیکھنے کے بعد ٹینشن سے میری طبیعت خراب ہو جاتی تھی, میں بیمار ہو جاتا تھا خوابوں کو دیکھنے کے بعد. پیارے نبی سے میں نے تذکرہ کیا, پیارے نبی سے میں نے تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آداب بتائے کہ اعوذ باللہ من شر هذه الرؤيا, پڑھ لو, بائیں جانب تھو تھو کر دو تین مرتبے, کروٹ بدل لو اور کسی کو مت سناؤ. ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب سے میں نے اس تعلیم پہ عمل کرنا شروع کیا ہے وہ خواب دیکھنے کے بعد بیمار ہونے کی کیفیت ختم ہو گئی, وہ ٹینشن چلا گیا, وہ غم چلا گیا. اس طرح شیطان کا جو فریب تھا, شیطان کی سازش, وہ ناکام ہو گئی. ایک اور صحابی آئے, آ کے فرمانے لگے اللہ کے نبی میں نے عجیب و غریب خواب دیکھا ہے, بھیانک خواب دیکھا ہے کہ میری گردن مار دی گئی ہے, میرا سر لڑکتا ہوا جا رہا ہے اور میرا دھڑ اسے سر کو پکڑنے کے لیے دوڑ رہا ہے. پیارے نبی نے کہا لا يحدثن احدكم بتلاعب الشیطان, کہا کہ یہ خواب شیطان کا کھلواڑ ہے, شیطان تمہیں غمزدہ کرنا چاہتا ہے, شیطان تمہیں ٹینشن دینا چاہتا ہے, ایسے خواب دیکھنے کے بعد کسی کو مت سناؤ. پتا چلا میرے بھائی شیطان کی ایک سازش, شیطان کی ایک شرارت مومن کے ساتھ یہ ہوتی ہے کہ وہ مومن کو غمزدہ کرنے کے لیے ایسے خواب دکھاتا ہے. اگر آداب کا لحاظ ہم کر لیں تو انشاءاللہ یہ خواب نقصان نہیں پہنچا آئیں گے. بخاری شریف کی ایک اور حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قیامت قریب آ جائے گی, جب قیامت قریب آ جائے گی تو مومن کے سارے خواب سچے ہونے لگیں گے, جب قیامت قریب آ جائے گی مومن کے سارے خواب سچے ہونے لگیں گے, جو دیکھے گا وہ ہوگا. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح اور تفسیر کرتے ہوئے لکھتے ہیں ایسا کیوں ہوگا کہ قیامت کے قریب مومن کے سارے خواب سچے ہوں گے اور مومن سچے خواب دیکھے گا؟ کہا کہ قیامت کے قریب کا جو دور ہوگا, جو زمانہ ہوگا, وہ فتنوں کا زمانہ ہوگا اور ایک مومن فتنوں کے ماحول میں گھرا ہوا خود کو اجنبی محسوس کر رہا ہوگا, پریشان ہوگا. تو اللہ تعالیٰ مومن کی شرح صدر کے لیے, دین پہ اس کی ثابت قدمی کے لیے مومن کو ایسے سچے خواب دکھائے گا کہ جس سے اس کے اندر استقامت پیدا ہوگی. اور حضرات ایک اصول یاد رکھیے, کس انسان کے خواب سچے ہوتے ہیں اور کس انسان کے جھوٹے. جو انسان بات چیت اور گفتگو میں جتنا سچا ہوتا ہے اس انسان کے خواب اتنے ہی سچے ہوتے ہیں, جو زندگی میں جتنا جھوٹ بولا کرتا ہے اس کے خواب اتنے ہی زیادہ جھوٹ ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نیک بندے, متقی بندے, صالح بندے, ان کے اکثر خواب سچے ہوا کرتے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے خواب دیکھا, امام بخاری نے خواب دیکھا, پیارے نبی تشریف فرما ہے, پیارے نبی تشریف فرما ہے اور آپ کے سامنے مکھیاں اڑ رہی ہیں اور پیارے نبی اور امام بخاری ان مکھیوں کو بھگا رہے ہیں, دور کر رہے ہیں, ہٹا رہے ہیں اس خواب کو دیکھنے کے بعد. اور یہ اس وقت کی بات ہے جب بخاری بخاری نہ بنے تھے, صحیح بخاری انہوں نے لکھی نہ تھی. اپنے شیخ اور استاد کے سامنے اس خواب کا تذکرہ کیا کہ استاد محترم میں نے خواب دیکھا, پیارے نبی تشریف فرما ہے, مکھیاں اڑ رہی ہیں, میں ان مکھیوں کو بھگا رہا ہوں. استاد نے تعبیر بتاتے ہوئے کہا انت تذب الکذب عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خواب یہ تفسیر, خواب کی تعبیر یہ ہے کہ بخاری تمہیں یہ اعزاز اور شرف حاصل ہوگا کہ لوگ جو پیارے نبی کی طرف جھوٹی من گھڑت موضوع حدیثیں منسوخ کریں گے, تم دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرو گے, پیارے نبی کی طرف منسوب ہونے والی جھوٹی حدیثوں کو تم ان کی حقیقت دنیا کے سامنے بیان کرو گے. اور حضرات جانتے ہو حدیثوں کی تحقیق میں امام بخاری کا قائم کردہ معیار تحقیق دنیا نے امام بخاری کے قائم کردہ معیار تحقیق سے بہتر, اس سے اعلیٰ کوئی معیار تحقیق نہیں جانا ہے.
دنیا میں حدیث کی جتنی کتابیں موجود ہیں سب سے صحیح سب سے مستند اگر ذریعہ حدیث کا ہے تو امیر المومنین فی الحدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا ہے. تو جو انسان جتنا نیک جتنا صالح جتنا متقی اور خصوصا زبان کا جتنا سچا اور وعدوں کا جتنا پکا ہوتا ہے اس کے خواب اتنی ہی سچے, جو زبان کا جتنا جھوٹا اور وعدہ خلاف ہوتا ہے اس کے خواب اتنی ہی زیادہ جھوٹے ہوتے ہیں. اور حدیثوں میں یہ بھی فرمایا گیا ہے, یہ اشارے بھی دیے گئے ہیں کہ اوقات کچھ اوقات ہیں, ان اوقات میں پڑھنے والے خواب عموماً سچے ہوتے ہیں. اس میں سے ایک ہے فجر سے پہلے کا وقت, رات کا آخری پہر, جس حصے میں رات کے جس حصے کے بارے میں حدیثوں میں فرمایا گیا کہ رب العالمین دنیاوی آسمان پہ اترتا ہے اور اپنے بندوں سے پوچھتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا, ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی رحم و کرم کا بھکاری. یہ وقت جو آسمان سے رحمتوں کے نزول کا وقت ہوتا ہے, یہ وقت جو ملائکہ اور فرشتوں کے گھومنے کا وقت ہوتا ہے, اس وقت دیکھے جانے والے خواب عموماً سچے ہوا کرتے ہیں. اور اسی طرح سے قیلولہ کا وقت, ظہر بعد انسان جو قیلولہ کرتا ہے, قیلولہ کی نیند سنت ہے, قیلولہ کی نیند مستحب ہے, اس وقت بھی انسان جو خواب دیکھا کرتا ہے وہ خواب بھی عموماً سچے ہوا کرتے ہیں. اور حضرات سچے خواب کی ایک علامت یہ بھی ہے, ایک ہی خواب کئی لوگ دیکھیں, ایک ہی خواب کئی لوگ دیکھیں وہ خواب بھی عموماً سچے ہوا کرتے ہیں. شب قدر کے سلسلے میں صحابہ نے دیکھا, کئی صحابہ نے دیکھا شب قدر کے سلسلے میں کہ وہ آخری عشرے میں ہے, اس لیے کہ پہلے پیارے نبی شب قدر کو پہلے عشرے میں ڈھونڈے, پھر پیارے نبی نے اس کو دوسرے عشرے میں ڈھونڈا. ابھی آسمان سے آنے والی وحی نے بتایا نہ تھا, آسمان سے آنے والی وحی نے بتایا نہ تھا کہ وہ آخری عشرے میں ہے. اس وقت کئی صحابہ نے خواب دیکھے کہ شب قدر آخری عشرے میں ہے, تو پیارے نبی نے فرمایا ارا رؤیاکم قد تواطأت, میں سمجھتا ہوں تم میں سے کئی لوگوں نے یہ جو خواب دیکھا ہے کہ شب قدر آخری عشرے میں ہے, مجھے لگتا ہے کہ تمہارا یہ خواب بالکل اچھا اور سچا خواب ہے, لہذا آخری عشرے کی تاقراتوں میں شب قدر کو ڈھونڈا کرو. حضرات خوابوں کے سلسلے میں یہ مسئلے کا جاننا بھی بہت ضروری ہے, جس کو نہ جاننے سے خواب بہت گمراہی کا ذریعہ بنتے ہیں اور بہت سارے لوگ خوابوں سے بہکتے بھی ہیں, بھٹکتے بھی ہیں, گمراہ بھی ہوتے ہیں. وہ یہ ہے کہ یاد رہے کہ خواب سے کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا ہے, خواب سے کوئی شریعت ثابت نہیں ہوتی ہے, یہ صرف نبی کی خصوصیت ہے. نبی کا دیکھا ہوا خواب وحی ہے, نبی کا دیکھا ہوا خواب شریعت ہے. یا صحابی خواب دیکھیں نبی تصدیق کریں تو وہ خواب شریعت ہے, میں خواب دیکھوں آپ خواب دیکھیں کوئی دوسرا خواب دیکھیں, ہمارے خوابوں سے شریعت ثابت نہیں ہوتی, ہمارے خوابوں سے کوئی عبادت ثابت نہیں ہوتی, ہمارے خوابوں سے کوئی عمل ثابت نہیں ہوتا. اس حقیقت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے شیطان نے بہت سارے انسانوں کو خوابوں کے راستے سے گمراہ کیا ہے. ہم دیکھتے ہیں مزار نہ تھی اچانک مزار بن گئی, درگاہ نہ تھی اچانک درگاہ بن گئی, قبر نہ تھی اچانک قبر تعمیر ہونے لگی. پوچھا جائے تو کہتے ہیں کہ خواب میں فلاں ولی تشریف لائے تھے فلاں صاحب کے, اور آ کر انہوں نے کہا کہ یہاں میری درگاہ بنا دینا, میری مزار بنا دینا. کوئی جاتا ہے کسی درگاہ پہ جا کے چادر چڑھاتا ہے, پوچھنے پہ کہتا ہے کہ خواب میں مجھے یہ تعلیم دی گئی کہ فلاں بابا کی دربار پہ حاضری دے کے چادر چڑھاؤ. کوئی اپنی زندگی میں کوئی معمولات شروع کر لیتا ہے, کہتا ہے کہ خواب میں مجھے اس بات کا حکم ہوا ہے کہ میں یہ عمل کروں یہ کام کروں. یاد رکھو یہ گمراہی کا بہت بڑا دروازہ ہے, یہ گمراہی کا بہت بڑا دروازہ ہے. غیر نبی کے خواب سے شریعت ثابت نہیں ہوتی, غیر نبی کے خواب سے کوئی عمل ثابت نہیں ہوتا, غیر نبی کا خواب وہ شریعت کا جز نہیں ہے, شریعت کا حصہ نہیں ہے. تاریخ میں بہت ساری گمراہیاں ایسی ہیں جو اپنے خوابوں پر اعتبار کر کے اپنے خوابوں کو شریعت پر نہ پیش کرنے کے نتیجے میں پیش آئیں. حضرات آپ کو معلوم ہے 1400 ہجری ایک محرم 1400 ہجری حرم شریف کی تاریخ میں بہت بڑا حادثہ, سعودی عرب کی تاریخ کا ایک المناک ثانیہ ہوا. ایک محرم 1400 ہجری کو کچھ نوجوان جو حرم شریف میں جنازوں میں ہتھیار لے کے داخل ہو گئے اور انہوں نے نماز فجر کے بعد یہ اعلان کر دیا امام حرم سے مائک چھین کر کہ مہدی علیہ السلام ظاہر ہو چکے ہیں بیعت کرو,
اور جب لوگوں نے بیعت نہ کی تو فائرنگ شروع کر دی. علمناک سانحہ جسے فتنہ تو جہیمان کے نام سے جانا جاتا ہے, جہیمان کے فتنے کے نام سے جانا جاتا ہے. 14 دن کے لیے حرم شریف پہ ان کا کنٹرول ہو گیا, 14 دن کے لیے انہوں نے حرم شریف کو اپنے کنٹرول میں لے لیا اور کئی نمازیوں کو انہوں نے یرغمال بنا لیا. بہت بہت بڑا مسئلہ, حرم شریف کی تاریخ کا بہت بڑا سانحہ. ہتھیار لے کے داخل ہو گئے, 14 دن کے لیے نمازیں نہ ہوئی, طواف نہ ہوا, یہی لوگ اندر جو کرنا ہے کرتے رہتے تھے. اور یہ کرنے والے کون تھے؟ یہ نکل, یہ خروج کرنے والے, یہ مہدویت کا دعویٰ کرنے والے, یہ بغاوت کرنے والے اور حرم شریف میں فتنہ برپا کرنے والے کون تھے؟ ایک سے ایک نیک متقی دیندار. اور ان لوگوں نے گواہی دی جنہوں نے ان کو دیکھا, ان کے ساتھ رہے. ان کی صالحیت میں کچھ شک نہیں کیا جا سکتا, ان کے تقوی میں کچھ شک نہیں کیا جا سکتا, ان کی دینداری میں کچھ شک نہیں کیا جا سکتا. یہ بالکل بظاہر اللہ والے لوگ تھے, مدینے کے بڑے متقی لوگ تھے. کیسے بہک گئے, کیسے بہک گئے؟ ہمارے اساتذہ سے ہم نے سنا مدینہ یونیورسٹی میں کہ شیطان نے ان کو جن راستوں سے بہکایا اس میں سے خواب بھی ہے کہ انہوں نے 36 خواب دیکھے کہ مہدی تمہیں میں سے. یہ جو گروپ تھا انہوں نے 36 خواب دیکھے کہ مہدی تمہی میں سے ہیں. وہ سمجھ گئے کہ واقعتا حمیمے کا کوئی شخص مہدی علیہ السلام ہے. ان کے گروپ میں ایک شخص تھا محمد بن عبداللہ, اس کو انہوں نے مہدی کے طور پہ کھڑا کر دیا. اس لیے کہ آپ کو حدیثوں میں ہے پیارے نبی نے فرمایا مہدی علیہ السلام کے والد کا نام میرے والد کا نام اور مہدی کا نام میرا نام, یعنی وہ بھی محمد بن عبداللہ ہوں گے. اور آپ کو معلوم ہے اللہ اکبر 14 دن بعد اس گروپ پہ قابو پایا گیا, بہت سارے وہیں انتقال کر گئے, ہلاک ہو گئے, بہت سارے جو گرفتار ہوئے سب کو جو ہے بطور حق قتل کیا گیا. اتنا بڑا فتنہ حرم شریف کی تاریخ کا. نوجوان, اللہ والے نوجوان, متقی نوجوان کیسے شیطان کے فریب میں آئے شریعت کو ہٹا کر اپنے خوابوں پر بھروسہ کرنے کے نتیجے میں. اسے یاد رکھو, کسی خواب سے کوئی شریعت ثابت نہیں ہوتی, کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا, کوئی عمل ثابت نہیں ہوتا. اپنے خوابوں کو شریعت پہ پیش کرو, شریعت کے موافق جو ہے وہی اچھا خواب ہے, وہی سچا خواب ہے. شریعت سے جو ٹکرائے وہ نہ اچھا خواب ہے نہ وہ سچا خواب ہے. حضرات جب ہم خواب کے حوالے سے خواب کے موضوع پہ گفتگو کر رہے ہیں, ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ عموماً کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو سکتا ہے خواب میں؟ کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رویت ہو سکتی ہے خواب میں؟ کیا پیارے نبی کو خواب میں دیکھا جا سکتا ہے؟ بخاری شریف کی حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا يتمثل بی. آپ نے فرمایا جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا, اس لیے کہ شیطان میری شکل میں نہیں آ سکتا. اس حدیث سے دو اہم باتیں معلوم ہوئیں. پہلی بات ہی معلوم ہوئی کہ پیارے نبی کو خواب میں دیکھنا ممکن ہے, دیکھا جا سکتا ہے, لیکن یاد رہے یہ اعزاز یہ شرف ہر کس و ناکس کو حاصل نہ ہوگا. یہ بہت بڑا انعام ہے, یہ بہت بڑا شرف ہے جو اسی شخص کو حاصل ہوگا جو پیارے نبی کا سچا اور اچھا امتی ہو, جو جس کا عقیدہ صحیح ہو, جو متبع سنت ہو, جو پیارے نبی کے اسوے کی پیروی کرنے والا ہو, جو آپ کی لائی ہوئی شریعت کے چھوٹے چھوٹے حکم پہ عمل کرتا ہو, جو پیارے نبی پہ کثرت سے درود بھیجنے والا ہو, جو پیارے نبی سے سچی محبت کرنے والا ہو, ایسے بندے کو یہ احساس ضرور ملے گا. کوئی بدعتی ہو وہ کہے کہ میں نے نبی کا دیدار کیا ہے, کوئی قبر پرست ہے وہ کہے کہ میں نے نبی کا مشاہدہ کیا ہے, کوئی بدعقیدہ مسلمان ہے وہ کہے کہ جو میں نے نبی کو دیکھا ہے یہ ناممکن ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ من رآنی فی المنام فقد رآنی, پیارے نبی کو دیکھنا ممکن ہے. دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے ان الشیطان لا يتمثل بی, جو آپ نے فرمایا شیطان میری شکل میں نہیں آ سکتا, اس سے یہ معلوم ہوتا ہے شیطان پیارے نبی کی شکل اختیار نہیں کر سکتا, پیارے نبی کی شکل میں نہیں آ سکتا. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے پیارے نبی کو چھوڑ کر دوسری کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے, وہ کسی بھی ولی کی شکل میں آ سکتا ہے, وہ کسی بھی بزرگ کی شکل میں آ سکتا ہے, وہ کسی بھی عالم کی شکل میں آ سکتا ہے, وہ آ کے گمراہ کر سکتا ہے. بہت ساری جو گمراہیاں لوگ شریعت کو نظر انداز کر کے, شریعت کو ہٹا کر محض خوابوں پر اپنے دین اور عقیدے کی جو تعمیر کر
کرتے ہیں شریعت کو نظر انداز کر کے ان کا سر لینا دینا یہی ہم نے ایک بزرگ کو دیکھا سفید داڑھی تھی سفید جبہ پیجامہ تھا انہوں نے یہ کہا انہوں نے یہ کہا یاد رکھو ایک نبی ہے جن کی شکل وہ اختیار نہیں کر سکتا نبی کے علاوہ کسی بھی متقی نیک بزرگ صالح کسی بھی انسان کی شکل وہ اختیار کر سکتا ہے اور آ کے گمراہ کر سکتا ہے اچھا سوال یہ ہے سوال یہ ہے کہ کیسے پہچانے ہم کیسے پہچانے ہم صحابہ نے پیارے نبی کو دیکھا تھا اور وہ جان سکتے ہیں کہ خواب میں آئی ہوئی شخصیت پیارے نبی کی شخصیت ہے بات کی جو نسلیں ہیں جنہوں نے نبی کو دیکھا نہیں وہ کیسے جانیں کہ دیکھی ہوئی شخصیت نبی کی شخصیت ہے محدثین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین نے اس کے لیے قاعدہ بتایا ہے کہ کتب شمائل میں پیارے نبی کی پوری صفات آئی ہیں پیارے نبی کا قد کیسا تھا آپ کا رنگ کیسا تھا آپ کی پیشانی کیسی تھی آپ کے بال کیسے تھے پوری تفصیل آئی ہے محدثین کہتے ہیں خواب میں دیکھی ہوئی جو شخصیت ہے خواب میں دیکھی ہوئی شخصیت کے اوصاف اور ان کی صفات کو کتب شمائل میں پیارے نبی کی جو صفات آئی ہیں اس میں منطبق کر کے دیکھو خواب میں جو شخصیت کہہ رہی کہ میں نبی ہوں میں اللہ کا رسول ہوں کتب شمائل میں پیارے نبی کی جو صفات آئی ہیں اس کے مطابق ہیں کیا دیکھو کیونکہ یہ ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے شیطان کسی دوسری شکل میں آئے اور آ کے کہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں دوسری شکل میں آئے نبی کی شکل میں نہیں دوسری شکل میں آ کے کہہ سکتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں یہی وجہ ہم سنتے ہیں قبر پرست ہے توحید کیا چیزیں نہیں معلوم سنتوں کا دشمن ہے بدعتی ہے کہتا ہے دس مرتبہ مجھے دیدار ہوا پانچ مرتبہ میں نے ملاقات کی خواب میں پیارے نبی سے یہ سب کیا ہوتا ہے شیطان دوسری روپ میں آتا ہے دوسری شکل میں آتا ہے اور آ کے کہتا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں اللہ کے نبی کی شکل میں نہیں آ سکتا شیطان اب ہم نے مثلا مثال کے طور پر کسی نے خواب دیکھا کہ میں نے اللہ کے نبی کو دیکھا کیسے ہیں بھائی کا بہت لمبے ہیں نہیں اللہ کے نبی بہت لمبے نہیں تھے تم نے کسی اور کو دیکھا کوئی کہے میں نے خواب میں پیارے نبی کو دیکھا ہم پوچھیں گے کیسے تھے بھائی کہا بڑے گڈے سے تھے پستخد سے تھے ہم کہیں گے تم نے کسی اور کو دیکھا ہے کہ پیارے نبی گڈے نہ تھے پستخد نہ تھے کوئی کہے کہ میں نے پیارے نبی کو دیکھا ہے کہا کیسے تھے بھائی کہا کہ تھوڑا کالے سے تھے تم نے کسی اور کو دیکھا ہے پیارے نبی کالے نہ تھے آپ بالکل گورے اور سفید تھے کوئی کہے کہ میں نے پیارے نبی کو دیکھا ہے کیسے تھے بھائی کہا گھنگریلو بال تھے ہم کہیں گے تم نے نبی کو نہیں کسی اور کو دیکھا ہے اس لیے کہ پیارے نبی کے گھنگریلو بال نہ تھے کتب شمائل میں پیارے نبی کا پورا سراپا آیا ہوا ہے آج صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک صفت آئی ہوئی ہے جو اہل علم جانتے ہیں علم والے جانتے ہیں امام ترمذی کی کتب شمائل ہے بڑی زبردست کتاب ہے شمائل پڑھو شمائل کیا ہے پوری پیارے نبی کے اوصاف آپ کی آنکھیں کیسی تھیں آپ کا رنگ کیسا تھا آپ کے گال کیسے تھے آپ کے ہاتھ کیسے تھے آپ کا قد کیسا تھا آپ کیسے بولتے تھے آپ کیسے بیٹھتے تھے آپ کیسے چلتے تھے آپ کیسے سوتے تھے آپ کیسے کھاتے تھے کیسے پیتے تھے ساری آپ کے معاملات زندگی تو خواب میں دیکھی ہوئی شخصیت جس کو ہم نے نبی کے طور پہ دیکھا ہے اگر شمائل میں آئی ہوئی ان صفات کے عین مطابق ہے جس کو کہ اہل علم جانتے ہیں تو واقعتاً وہ نبی ہی ہے تو پیارے نبی کو دیکھنا ممکن ہے مگر یاد رہے کہ یہ بہت بڑا اعزاز ہے یہ بڑا شرف ہے یہ بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ اپنے مخصوص بندوں ہی کو اس انعام سے نوازتا ہے حضرات یہ کچھ تعلیمات تھیں جو میں نے آج کے خطبے میں خواب کے حوالے سے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کی دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی میں خوابوں کا جو شر ہوتا ہے خوابوں کے شر سے ہماری حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ جو وہ خواب ہمیں دکھائے جو بشارت کا درجہ رکھتی ہیں جنہیں مبشرات النبوہ حدیثوں میں قرار دیا گیا ہے اللهم آمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم